اللہ کے رسول آپ نے پیغام پہنچا اے اللہ کے رسول کہتے ہیں ان سے کہ جو لوگ یہاں موجود ہیں ان لوگوں سے کہو جو یہاں موجود نہیں ہیں یہ مشرک لوگ آخرت کے دن پہ ہمیں دوشی ٹھہرائیں گے کہ جب اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ مسلمانوں کو ہدایت دی تھی ان نے ہمیں کیوں نہیں کہا مسلمانوں آپ سب سے بہترین امہ ہیں سارے جہاں میں کیا ہمارے لئے کوئی ذمہ داری نہیں ہے اگر آپ اپنے ذمہ داریوں سے بھاگیں اللہ تعالیٰ آپ کی جگہ ایک دوسری قوم لے کے آئیں گے اور وہ آپ کی طرح نہیں ہوں گے السلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما واجب الاحترام معزز محترم تو مکرم ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب و دیگر علماء کرام معزز سامعین ڈاکٹر صاحب آپ اندازہ نہیں کر سکتے ہیں کہ کشمیر کے لوگ آپ سے کتنی والہانہ عقیدت رکھتے ہیں یہ جو مجمع آپ یہاں دیکھ رہے ہیں یہ صبح 8 بجے سے یہاں بیٹھے ہوئے آپ کے انتظار ہیں ہاں 6 بجے سے لوگ بیٹھے ہوئے آپ کو سننا چاہتے ہیں ہاں میں نے ان کی نمائندگی کی ہے اور یہ جو واسطہ ہے یہ واسطہ صرف اللہ رب العزت کے دیوے ہے اس طریقے کار کی بنیاد پر ہے جو طریقہ کار جو کامن منیمم پروگرام ہے پوری امت کا ہم سمجھتے ہیں کہ ہم بھی اسی امت کا ایک حصہ ہے میں آپ لوگوں کے اور ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے درمیان زیادہ دیر حائل نہیں ہوا مجھے امید ہے کہ آپ کی تقریر آپ کے نصائح یہ قوم آج پھر ایک مرتبہ اپنے اندر جذب کر لی میں اپنی طرف سے اس سارے مجمع کی طرف ریاست جموں و کشمیر کے تمام لوگوں کی طرف سے نہ صرف مسلمانوں کی طرف سے بلکہ پوری اس قوم من حیث القوم میں پوری قوم کشمیر کی طرف سے آپ کو دل کی عمیق گہرائیوں سے خیر مقدم کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے آپ کا یہاں آنا باعث خیر بنائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سمندر کو کوزے میں بند کر دیا صدری محترم نے اور لیکن انہوں نے فرمایا کہ 6 بجے سے لوگ یہاں دید و دل ہر شرح بنائے بیٹھے ہیں یہ حقیقت ہے اگر میں یہ کہوں کہ 5:15 بجے سے ہی تو شاید مبالغہ نہیں ہوگا تو میں ڈاکٹر صاحب سے یہ کہہ دوں گا اللہ تعالیٰ نے انہیں جو عظمتیں اور رفعتیں عطا کی ہے ڈاکٹر صاحب ہم یہ کہیں گے ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء یہ آپ پر اللہ تعالیٰ کا فضل ہے جسے چاہتا ہے عطا کر دیتا ہے نہیں تو ایک نہیں اور کمزور سی شخصیت ہر فراتی شخصیت لیکن اللہ جس سے کام لینا چاہتا ہے تو پھر اس کا غصہ نہیں دیکھتا ڈاکٹر صاحب اس وقت دعوت تبلیغ کے میدان کی بلندیوں کو چھو رہے ہیں تو ہم یہ کہیں گے اس میں خود ان کا کوئی انسا نہیں ان کا عادت بدول بازو نیز تانہ بخشت خدا بخشندہ ڈاکٹر صاحب یہ جو لاکھوں لوگ یہاں دل و دل فشرا بنائے بیٹھے ہیں یہ آپ کی ذات کے ساتھ نہیں بلکہ یہ وہ عزت ہے جو اسلام نے آپ کو عطا کی ہے جو خدا نے آپ کو عطا کی ہے جو قرآن نے آپ کو عطا کی ہے آپ خدا سے جڑ گئے آپ رسول سے جڑ گئے آپ قرآن سے جڑ گئے آپ نے دین قیم کے خلاف ہونے والے اعتراضات اور اس پر ہونے والے حملوں
کے مقابلے میں دفاع کرنا شروع کر دیا، اپنی صلاحیتوں کو بروئی کار لایا، آپ نے دنگے کی چونک ہر بات کا جواب دے دیا، تو اللہ نے آپ کو اتنی عظیم اپنے آپ کو اتنی عظمت دے دی کہ آپ ماشاء اللہ آپ انسانی ابدان کا علاج کرنے والے ایک ڈاکٹر اب ہمارے روحانی ابلاس کا علاج کر رہے ہیں. آج بڑے بڑے بھی ڈاکٹر یہاں ہیں، بڑے بڑے انجینئر یہاں ہیں، بڑے بڑے علماء یہاں ہیں، لیکن اللہ جس کے سر پر یہ تذکرہ فضیلت رکھنا چاہتا ہے کوئی اسے چھین نہیں سکتا. ڈاکٹر صاحب ایک بار میں بھی آپ کو دل کی پورے خلوص سے، دل کی عمیق گہرائیوں سے خوش آمدید کرتے ہوئے، مسرۃ الانبساط کا اظہار کرتے ہوئے، اپنے آپ کو اس لحاظ سے بہت ہی خوش قسمت سمجھتا ہوں کہ آپ کو پیش کرتے ہوئے جب تاریخ لکھے گی کہ ڈاکٹر صاحب کو کس نے پیش کیا تو نام مجھ ناچیز کا آئے گا. حمیبت منتگر کاسد کماشم، وہی یوسف پالی اس بوڑھی کا قصہ. بہرحال آسمان اب لالود ہے اور میں ان کے اور آپ کے درمیان نہیں رہنا چاہتا ہوں. ایک اور خوش قسمتی، ڈاکٹر صاحب کا یہ ننا منا بیٹا، ننا منا بچہ یہ تلاوت کرنا چاہتا ہے ہونہار بروا کے چکلے چکلے پار. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق، النجم الساقب، إن كل نفس لما عليها حافظ، فلينظر الإنسان مما خلق، خلق مما إن داسق، يخرج من بين الصلب والترائب، فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع، إنه لقول فصل وما هو بالعجل، إنهم أكيدون كيدا وأكيد كيدا، فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. عن أبي مرصد الغنوي رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تصلوا إلى القبور ولا تجلسوا عليها. It means Abdullah ibn Mas'ud narrated, I heard the Prophet sallallahu alaihi wasallam saying, do not pray facing towards the graves and do not sit on them. And Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyul amali habbu ilallah, qala as-salatu ala waqtiha, qultu summa ayyun, qala birrul walidayn, qultu summa ayyun, qala al-jihadu fi sabilillah. Muttafaqun alayhi. It means Abdullah ibn Mas'ud asked the Prophet sallallahu alaihi wasallam, which deed is more agreeable to Allah? Prophet sallallahu alaihi wasallam said, to offer salah at the stated time. I asked then what Prophet sallallahu alaihi wasallam said, to be good to parents. I asked then what Prophet sallallahu alaihi wasallam said, to do jihad in Allah's way. And Usman radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam خيركم من تعلم القرآن وعلمه. It means Usman radhiyallahu anhu narrated that the Messenger of Allah peace be upon him said, the best among you is who learn the Quran and teach it to others. Oh, the moon has come, the day is done, the night has covered up the sun. I stood so often before you to pray, but I wonder, Allah, tell me what did I do today? Did I remember the words of Al-Fatiha? Did I take time to thank you for all that I had? Did I call on you to guide my way? Tell me what did I do today? I whisper to you as I made ruku, Subhana Rabbi Al-Azim. Did I turn to you and did I obey? Oh Allah, tell me what did I do today? Sami Allahu liman hamida, Rabbana laka alhamd. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. I bow to you, the first in the Subhana Rabbi Alala. But was my faith bright or great?
Oh Allah, tell me what did I do today? Did I use my time? Did I use my mind? If I shut my heart, what will I find? The light of the dance in a glimmering way. Oh Allah, tell me what did I do today? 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 Thank you. Tum salamat raho hazar bars. Tum salamat raho hazar bars. ہر برس کے ہو دن 50,000 تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب تشریف تو اد دوران کر بہ گزارش یمن دوستن یا بزرگن کا سوال کرنا اسی سلپی پر سوزن تم لکھت سٹیجس پہ تو یوتا موقع پت ملے تم حساب دن ڈاکٹر صاحب جواب جناب ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب